بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبدو و ایاک نستعین۔ میرے پاکستانیوں، آج 27 اکتوبر وہ سیاہ دن ہے جب ہندوستان کی فوجیں کشمیر میں اتری، آج سے 72 سال پہلے۔ اور اس کے بعد ان کے جو پرائم منسٹر تھے تب کے، وہ یونائیٹڈ نیشنز میں گئے اور یونائیٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل نے ایک فیصلہ سنایا کہ کشمیر کے لوگوں کو یہ حق دیا جائے گا کہ وہ فیصلہ کریں وہ ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے پاس جانا چاہتے ہیں۔ یہ ان کو کبھی بھی حق نہیں ملا۔ اس حق تو کیا ملنا تھا، کشمیر کے لوگوں سے دھوکہ کیا گیا، جھوٹے وعدے کیے گئے، پھر دھاندلی شدہ الیکشنز کے ذریعے ان کو کنٹرول کیا گیا۔ اسی طرح کا ایک الیکشن 30 سال پہلے ہوا، اس الیکشن کے اندر جب دھاندلی کی گئی تو کشمیر کے لوگ سڑکوں کے اوپر آ گئے، ان کو وہاں قتل عام کی گئی۔ اس آزادی کی تحریک میں آج تک تقریباً 1 لاکھ کشمیری شہید ہو چکے ہیں۔ بجائے دنیا اس کا نوٹس لیتی یا ہندوستان کی کہ لوگ اس کا نوٹس لیتے، ان کی پولیٹیکل پارٹیز، نریندر مودی نے جب دوسری دفعہ الیکشن جیتا تو 5 اگست کو، جس طرح ہم سب جانتے ہیں، انہوں نے کشمیر کے اوپر کرفیو لگا دیا، اور کرفیو لگا کے سارے ان کے بنیادی انسانی حقوق ختم کر دیے۔ اور آج تک ہمیں یہ نہیں پتا کہ کشمیر کے اندر اصل میں حالات کیا ہیں۔ خبریں تھوڑی سی نکلتی ہیں لیکن کسی کو نہیں پتا کہ اصل میں کشمیر کے لوگوں کے اوپر کیا گزر رہی ہے۔ نریندر مودی نے جب یہ قدم اٹھایا تو انہوں نے کہا کہ میں کشمیر کے لوگوں کی خوشحالی کے لیے سب کچھ کر رہا ہوں۔ اب کشمیر کے لوگوں کو یہ کتنا نریندر مودی کی جو خوشحالی کا جو انہوں نے منترا دیا ہوا تھا، وہ ان کو کتنا پسند آیا۔ ابھی لوکل گورنمنٹ الیکشن ہوئی ہے جموں اور کشمیر میں، لوکل گورنمنٹ الیکشن میں ساری پولیٹیکل پارٹیز نے، کشمیر کی پولیٹیکل پارٹیز نے بوائیکاٹ کیا۔ کنٹرول لوکل گورنمنٹ کا الیکشن ہوا ہے، اس میں بھی بی جے پی بری طرح پٹ گئی ہے۔ اور اگر نریندر مودی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے جو خوشحالی کا پیکج دیا یا کشمیریوں کے خوشحالی کے لیے ان کو جانوروں کی طرح اندر بند کر دیا ہے، تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کشمیر کے لوگوں کی پسند ہے تو ریفرینڈم کروا دیں اور پتہ چل جائے گا کہ کشمیر کے لوگ کدھر کھڑے ہیں۔ آج کا میرا اصل مقصد کشمیر کے لوگوں کو پیغام دینا ہے کہ سارا پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہے، ہمارے چاروں صوبے، ہماری جتنی بھی اقلیتیں ہیں، ہندو، مسیح برادری، سکھ، جتنے ہمارے بوڑھے، بزرگ، بچے، سب آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ میں نے خود بڑے بڑے لیڈرز، جو کہ مغربی لیڈرز، پریزیڈنٹ ٹرمپ سے لے کے برطانیہ کا پرائم منسٹر، فرانس کے پریزیڈنٹ، جرمنی کے چانسلر، جس سے میں ملا ہوں، میں نے سب کو بتایا کہ کشمیر میں کشمیریوں کے اوپر کس طرح کا ظلم ہو رہا ہے۔ آج سب کو پتہ چل گیا ہے، یونائیٹڈ نیشنز کے اندر جو میں نے تقریر کی اس سے سب سمجھ بیٹھے ہیں کہ کیا سچویشن ہے کشمیر میں۔ اور میں یہ آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہم ہر طرح، یہ پاکستان آپ کی ہر فورم کے اوپر آپ کی سپورٹ کرے گا۔ میں جو آج ایک خاص اپنی قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ بڑا ضروری ہے سمجھنا۔ میں یہ بیان سنتا ہوں، کئی آزاد کشمیر میں نام نہیں لوں گا لوگ بات کرتے ہیں، یا کئی اور بیان دے دیتے ہیں کہ جناب جہاد کشمیر میں شروع کر دیں ہم، اور یا پاکستانی فوج چلی جائے کشمیر میں، یا ہمیں ہتھیار اٹھانے چاہیے۔ بڑی غور سے میری بات سن لیں، جو یہ بات کر رہے ہیں وہ کشمیریوں سے بھی دشمنی کر رہے ہیں، وہ پاکستان سے بھی دشمنی کر رہے ہیں۔ کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہی ہندوستان چاہتا ہے۔ ہندوستان نے جو 9 لاکھ فوج کشمیر میں رکھی ہوئی ہے، وہ دہشت گردی کے خلاف نہیں رکھی، وہ کشمیر کے لوگوں کے اوپر دہشت پھیلانے کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ اس کا مقصد ہی ایک ہے کہ کشمیریوں کو اس طرح دباؤ فوج سے کہ وہ جو اپنی آزادی کی تحریک ہے اس سے پیچھے ہٹ جائیں، جو کہ یونائیٹڈ نیشن سے ان کو حق دیا ہوا ہے، وہ بھول جائیں۔ ان کا مقصد ہی یہ ہے۔ اور جو بھی کوئی یہاں سے ایکشن کروائیں گے، یا ہو سکتا ہے کہ ہندوستان خود ہی، جس طرح پلوامہ میں ہوا، کشمیری ایک نوجوان نے خود کو حملہ کیا، پاکستان کو انہوں نے ذمہ دار ٹھہرا کے پاکستان پہ حملہ کر دیا۔ نریندر مودی کی حکومت تو چاہتی یہ ہے کہ کسی طرح وہ پاکستان کو ذمہ دار ٹھہرائیں اور یہ دنیا کو نہ پتہ چلے کہ اصل میں یہ جو کشمیر کے لوگوں کے حقوق کی یہ قتل عام کر رہے ہیں،
ये दुनिया की नज़र उधर से उठे और पाकिस्तान के ऊपर सारी नज़र पड़े और ये कहें कि जी ये असल में पाकिस्तान की दहशतगर्दी की वजह से ये 9 लाख फ़ौज उन्होंने कश्मीर में रखी हुई है। एक वो, और दूसरा उन्होंने इसका बहाना इस्तेमाल करके कश्मीर के लोगों के ऊपर जुल्म करना है और उनको क्रश करना है। इसलिए मैं ये बार बार कहता हूँ कि ये एक पॉलिटिकल तहरीक है। हमने कश्मीर की इखलाकी तौर पर मदद करनी है, सफारती तौर पर मदद करनी है, हमने उनकी पॉलिटिकल मदद करनी है, और ये एक ऐसी तहरीक है जो अब कोई भी नहीं इसको रोक सकता। मैं आज कश्मीर के लोगों को ये फिर से कहना चाहता हूँ कि सफ़ीर तो मैं आपका हूँ ही, और आपका, आपसे मैंने वादा किया था आपका मैं सफ़ीर बनूँगा, लेकिन मैं आपका तर्जुमान भी बनूँगा, मैं आपका वकील भी बनूँगा, मैं आपके साथ खड़ा होऊंगा, और इंशाल्लाह जो आपका हक है, जो यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल ने आपको हक दिया था, द राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन, कि आपके, आपका हक था, आप अपनी ज़िंदगी का फैसला करें, आप क्या करना चाहते हैं, आप क्या मुस्तकबिल चाहते हैं, जब तक वो आपको हक नहीं मिलेगा, मैं आपके लिए जदोजहद करता रहूँगा, दुनिया में जाके भी, पाकिस्तान में भी, और फिर से मैं आपको यकीन दिला जाता हूँ, सारा पाकिस्तान आपके साथ खड़ा है।